بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم فرینڈز۔ اگر آپ بھی ٹیپ ٹیپ سینڈ جو منی ٹرانسفر اپلیکیشن ہے، اس کو استعمال کرتے ہوئے اپنے ملک میں جو ایزی پیسہ اکاؤنٹ ہے اس میں منی ٹرانسفر کرنا چاہتے ہیں، آج کی سمپل سی ویڈیو میں ہم سیکھیں گے کہ ہم کس طرح سے ٹیپ ٹیپ سینڈ جو اپلیکیشن ہے اس کو استعمال کرتے ہوئے ایزی پیسہ جو اکاؤنٹ ہے اس میں منی کیسے ٹرانسفر کر سکتے ہیں۔ ویڈیو چلی گئی تو بھی ویڈیو کو لائک، اور اس کے علاوہ ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا ہے تو بھی چینل کو بھی سبسکرائب کر لیجیے گا۔ سب سے پہلے اگر آپ فرسٹ ٹائم منی ٹرانسفر کر رہے ہیں تو یہاں پر آپ کو ایڈ پرومو کوڈ کا آپشن شو کرتا ہے، آپ نے یہاں پر یہ کوڈ لگانا ہے تو بھائی آپ کو 20 درہمز کا فرسٹ ٹرانزیکشن پر ایکسٹرا بونس مل جائے گا، اور 20 درہمز کا آپ کو ملے گا۔ اگر آپ یہ کوڈ نہیں بھی لگائیں گے تو بھائی آپ کا اگر فرسٹ ٹرانسفر ہو جاتا ہے تو اس کے بعد آپ کا کوئی بھی کوڈ نہیں لگنے والا ہے۔ پھر اس کے بعد بھائی بات آ جاتی ہے کہ آپ نے کس طرح سے درہم سے یا پھر اس کے علاوہ کسی اور کنٹری میں ہے جہاں پر ٹیپ ٹیپ سینڈ اپلیکیشن ورک کرتی ہے، اس کنٹری سے ایزی پیسہ اکاؤنٹ میں منی کیسے ٹرانسفر کرنی ہے۔ یہاں پر آپ نے آ جانا ہے، جتنی اماؤنٹ آپ نے سینڈ کرنی ہے وہ یہاں پر ایڈ کر لینی ہے۔ جیسے ہی ایڈ کر دیں پی کے آر میں آپ کے اتنے یہ روپیز بن جاتے ہیں۔ پھر اس کے بعد آپ نے نیکسٹ کے آپشن پر کلک کر دینا ہے۔ جیسے ہی کلک کر دیں تو ٹاپ پہ ہمیں جو آپشن شو کرتا ہے ایڈ نیوز ریسیپٹ، آپ نے اس والے آپشن پر کلک کر دینا ہے۔ جیسے ہی کلک کر دیتے ہیں تو ہمارے سامنے ٹاپ پر ایزی پیسہ جو آپشن ہے یہ شو کرتا ہے، آپ نے اس والے آپشن پر کلک کرنا ہے۔ اب یہ بہت ہی سمپل سا طریقہ ہے، فرسٹ والے باکس میں آپ نے کیا کرنا ہے، اس بندے کا فل نیم ایڈ کرنا ہے جس کو آپ منی پاکستان میں ٹرانسفر کر رہے ہیں ایزی پیسہ اکاؤنٹ میں۔ پھر اس کے بعد اس بندے کا ایزی پیسہ اکاؤنٹ کا جو موبائل نمبر ہوتا ہے وہ یہاں پر آپ نے جسٹ آ کے ایڈ کر دینا ہے۔ جیسے ہی آپ اس بندے کا فل نیم اور اس کے علاوہ نیچے اس بندے کا موبائل نمبر جس پر ایزی پیسہ کا اکاؤنٹ ہے، یہ دونوں ہی چیزیں یہاں پر ایڈ کر لیں تو نیچے ہمیں آپشن شو کرتا ہے جی نیکسٹ کا، آپ نے نیکسٹ کے آپشن پر کلک کر دینا ہے۔ جیسے ہی آپ نیکسٹ کے آپشن پر آ جاتے ہیں تو ہمارے سامنے کچھ اس طرح کا انٹرفیس آ جائے گا۔ ابھی تو یہ مجھے ڈائریکٹ پیج دکھا دیا گیا ہے، ممکن ہے آپ کو سیکیورٹی ویریفیکیشن کے لیے اس بندے کی جس پر آپ منی ٹرانسفر کر رہے ہیں اس کی ایئر آف برتھ، لائک اس کی ایئر آف برتھ 1957 ہے، 1961 ہے، 1992 ہے، جو بھی ہے وہ ہو سکتا ہے پوچھ لے۔ اگر نہیں پوچھے گا سیکیورٹی ریزن کو لے کر تو یہاں پر آپ کو ڈائریکٹ یہ والا پیج آ جائے گا۔ پھر اس کے بعد یہاں پر ہمیں شو کرتا ہے کہ بھائی آپ 100 درہم سینڈ کر رہے ہیں اور اس کی کوئی بھی فیس نہیں ہے، اور یہ ٹوٹل جو سینڈ ہے یہ 100 درہم ہے، اور یہ پاکستانی روپیز میں 7,650 روپے بنتے ہیں، اور جو ایکسچینج ریٹ آج کا ہے وہ 76.50 ہے۔ تو بھائی آپ نے ٹھیک ہے اوکے کرنا ہے، اور یہاں پر ہمیں آپشن شو کرتے ہیں نیچے پے ود کارڈ، آپ نے جسٹ اس پر ایک بار پریس کرنا ہے تو آپ کی جو منی ہوگی وہ آپ کے اس دوست کے اکاؤنٹ پر جو ایزی پیسہ کا ہے وہاں پر ٹرانسفر ہو جائے گی ود ان 1 منٹ۔ تو بھائی یہ ایک سمپل سا طریقہ کار تھا، آپ کیا کر سکتے ہیں بآسانی ٹیپ ٹیپ سینڈ جو منی ٹرانسفر اپلیکیشن ہے اس کو لے کر ایزی پیسہ جو پاکستان میں اکاؤنٹ ہے اس میں منی ٹرانسفر بآسانی طریقے سے کر سکتے ہیں۔ آپ سب کے قیمتی وقت کا بہت بہت شکریہ، اللہ نگہبان، السلام علیکم۔